ಕ್ಯಾಬಿನ್ ಇದೆ ಸನ್ನ ಹಂಗ ಉತ್ತರ ಬಸ್ ವಿಡಿಯೋ ಅದ ಬರ್ತಾ ಇದೆ డిస్టర్బెన్స్ క్యాబిన్ ఏమి సన్న హంజా ఉత్తర్ణ బస్సు వీడియో అదా పడతాయి అస్సలాము అలైకుమ్ వరహ్మతుల్లాహి వబరకాతుహు. మొహతరం సామయీన్ వ నాజరీన్, తమామ్ తారీఫే అల్లాహ్ తబారక వతాలాహి కి లే సజావార్ హై జో దోనో ఆలమ్ కా రబ్బి హై, పాలనహార్ హై ఔర్ పరవర్దిగార్ హై. బేషుమార్ దరుదు సలాం హో ఉమ్మత్ కే వాలీ, సర్కార్ ఆలీ, రహమతుల్ లిల్ ఆలమీన్, సయ్యదుల్ అంబియా, ఖైరుల్ వరా, సయ్యదుల్ బషర్, తాజ్దార్ అర్బు అజమ్, జద్దిల్ హసని వల్ హుసైన్, జనాబ్ ముహమ్మద్ రసూలుల్లాహ్ సల్లల్లాహు అలైహి వసల్లం కి జాత్ ముఖద్దసా పర్ జో కే నబీ రహమత్ ఔర్ షఫీ ఉమ్మత్ హై. ناظرین کرام, اللہ تبارک و تعالیٰ نے قرآن پاک میں اولیاء کرام کی شان بیان فرمائی ہے. اللہ تبارک و تعالیٰ نے قرآن پاک میں اپنے پیاروں اور چہیتوں کا ذکر بیان فرمایا ہے. فرمان الہی ہے, اللہ تعالیٰ کا فرمان ہے, الا ان اولیاء اللہ لا خوف علیہم ولا هم يحزنون الذین آمنوا وکانوا یتقون. اللہ تعالیٰ کا ارشاد ہے, خبردار, ہوشیار, بے شک اللہ کے ولیوں کو نہ کسی قسم کا غم ہے اور نہ انہیں کسی قسم کا خوف ہے, اور اللہ والے وہ ہوتے ہیں اپنے اعمال میں اللہ کی نافرمانی سے بچتے رہنے کا خوف پیدا کرتے ہیں. اللہ تعالیٰ نے ان کو اہل ایمان اور تقوی والے کہا. دراصل اللہ والے وہ ہوتے ہیں جو صرف اللہ ہی سے ڈرتے ہیں, مخلوق خدا ان سے ڈرتی ہے, وہ اللہ کے قریب ہوتے ہیں, اللہ تعالیٰ ان سے قریب ہوتا ہے. ناظرین کرام, قرآن مجید کے اندر مختلف آیات میں اللہ تبارک و تعالیٰ نے اپنے پیاروں اور نیک بندوں کا ذکر فرمایا ہے, اور احادیث کریمہ میں ہمارے اور آپ کے آقا حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے بھی اللہ کے مقدس بندوں کی شان بیان فرمائی ہے. تو ناظرین کرام, آپ اچھی طرح جانتے ہیں آج کا یہ دن شہر قدری کی قدیم مسجد, جس کو حضرت مکہ علیہ رحمۃ اللہ علیہ کی مسجد کے نام سے بھی جانتے ہیں اور شاہی مسجد کے نام سے بھی جانتے ہیں. تو لہٰذا اسی مسجد کے احاطے کے اندر آرام فرمانے والے برگزیدہ شخصیت, مشہور و معروف شخصیت, جس کو دنیا حضرت مکہ عالم خان علیہ رحمۃ اللہ علیہ کے نام سے جانتی ہے, آج حضرت کا سندل مبارک ہے. لہذا اس سندل مبارک کے موقع پر ہم اور آپ یہاں جمع ہوئے ہیں. یہ اللہ والوں کا آستانہ ہے. اس مقبرے میں, اس درگاہ کے اندر کئی اللہ والے آرام کرتے ہیں, اور حضرت مکہ عالم خان دلال آج سے 700 سال پہلے اسلام کی تبلیغ کے غرض سے مکے سے آپ شہر قدری تشریف لائے اور اسلام کی تبلیغ فرمائی اور خدا کے بندوں کو دین کی دعوت دی, توحید کی دعوت دی, نیک راستے پر چلنے کی تلقین کی. بہت سارے لوگ حضرت کے ہاتھوں میں ایمان لائے اور مسلمان ہوئے اور توحید کے دامن سے وابستہ ہوئے. تو ناظرین کرام, آج ہمارے لیے ایک بہت ہی مبارک موقع ہے کہ اس مبارک موقع پر, یعنی حضرت مکہ عالم رحمۃ اللہ علیہ کے سندل مبارک کے موقع پر ہم اور آپ جمع ہوئے ہیں, اور کل عرس مبارک ہے, حضرت کی وہ بارگاہ ہے, حضرت کی وہ آستانہ ہے.
اپنے تو اپنے، مسلمان تو مسلمان، غیر بھی یہاں تشریف لاتے ہیں، بلا لحاظ و مذہب و ملت جو ہے حضرت کی بارگاہ میں حاضر ہوتے ہیں اور من کی مرادیں پاتے ہیں۔ تو ناظرین کرام، ہمیں چاہیے کہ ان اللہ والوں سے محبت کریں، کیونکہ ان بزرگوں اور ولیوں کی محبت دراصل خدا سے محبت ہے، ان بزرگوں اور ولیوں سے دشمنی دراصل خدا سے دشمنی ہے، ان بزرگوں اور ولیوں کی نگاہ ہمارے لیے دوا ہے، ان کا کلام شفا ہے۔ تو لہٰذا ہمیں چاہیے کہ اللہ والوں سے اپنے دامنوں کو مضبوط فرمائیں، اللہ والوں سے محبت کریں، بارگاہ الہی میں دعا کریں کہ اللہ تعالی ہم سب کو اس کے نیک بندوں سے سچی محبت نصیب فرمائے، اللہ تعالی ہم سب کو صراط مستقیم پر چلائے، اللہ تعالی ہم سب کو اس کے مقدس اور بندوں سے، نیک بندوں سے سچی محبت نصیب فرمائے۔ وما علینا الا البلاغ المبین۔